السلام علیکم ناظرین میں زائرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں شا... اپنے وطن پاکستان کے بہت ہی مشہور شہر لاہور اور لاہور میں واقع شالمار باغ کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی عمری بحل مل سانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعالی محمد کما صلی علی ابراہیمہ و اع علیہ ابراہیمِنقمید مجد اللہ بارک ال محمدن و كما محمد کم بارک تعلیٰ ابراہیمہ وعلیہ ابراہیمہ قا حمید المجید تو دیکھیے یہ ہے اس کی تعریف کا یہاں سے شروع کرتی ہوں تعریف نہیں تاریخ مغل بادشاہ شاہ جہاں نے جب لاہور میں اپنا دربار لگایا تو شاہ جہاں کے ایک وزیر نے وزیر علی مردان خان نے شاہ جہاں کو بتایا کہ اس کے پاس ایک ایسا شخص موجود ہے جس کو نہریں بنانے میں ملکہ حاصل ہے شاہ جہاں یہ سن کے بہت خوش ہوا اور اس جہاں نے اسی وقت دو لاکھ روپے دیے ان کو اور کہا کہ دریائے راوی سے ایک نہر نکال کر لاہور کے پاس سے گزاری جائے پھر شاہ جہاں چلا گیا اور ایک سال کے بعد جب شاہ جہاں دوبارہ لاہور آیا تو نہر مکمل ہو چکی تھی شاہ جہاں نے حکم دیا کہ اس نہر کے کنارے ایک وسیع و عریض اور بہت خوبصورت باغ تعمیر کیا جائے اور اس باغ میں بارہ دری شاہی غسل خانے فوارے اور جا بجا پھلدار درخت بھی لگائے جائیں شاہی ماہر تعمیرات نے باغ کی تعمیر کے لیے جس زمین کا انتخاب کیا وہ علاقے کے معروف زمیندار میاں محمد یوسف عرف مہر مہر مہنگا کی ذاتی ملکیت تھی بادشاہ کو جب اس بات کا علم ہوا تو انہوں نے میاں محمد یوسف کو منہ مانگی رقم دینا چاہی لیکن میاں محمد یوسف نے یہ زمین بلا معاوضہ بادشاہ کو تحفے کے طور پر دے دی بادشاہ ان کے اس رویے سے اس قدر متاثر ہوا کہ انہوں نے باغ کی تعمیر مکمل ہونے پر میاں محمد یوسف کو ہی ناظم شالامار شالہ مار مقرر کیا باغ کی تعمیر کے لیے بادشاہ نے خلیل اللہ خان کو مقرر کیا خلیل اللہ خان نے ملک کے کئی اور افسروں کو ماہر تعمیرات کو لگا کر اپنے ساتھ لگا کر باغ کی تعمیر شروع کر دی اس باغ کے لیے درختوں کے پودے کاندھار اور کابل سے منگائے گئے یہ باغ شالمار جو اسی ایکڑ زمین پر پھیلا ہوا ہے اس باغ کا سنگ بنیاد سولہ سو سیتیس میں رکھا گیا سکسٹین ہنڈریڈ تھرٹی سیون میں اس پر چھ لاکھ روپے کے لگ بھگ لاگت آئی اور تقریباً ڈیڑھ سال کے عرصے میں یہ مکمل ہو پایا شاہ جہاں نے لاہور کے قریب جو باغ لگوایا اس کا نقشہ کشمیر والے باغ کے عین مطابق تھا لہٰذا اس کا نام بھی شالمار باغ ہی رکھا گیا یہ تین تختوں پر مشتمل ہے تینوں تختے تین تین الگ الگ باغ ہیں جن کے نام ہیں فیض بخش حیات بخش اور فرا بخش یہ تختے یا باغ ایک دوسرے سے بارہ یا تیرہ فٹ کی بلندی پر ہیں ہر اونچے تختے سے نیچے اترنے کے لیے خوبصورت سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں باغ میں ایک دلکش تالاب بھی ہے اور اس تالاب میں بہت سارے فوارے لگے ہوئے ہیں فواروں کا پانی سنگ مرمر کے حوضوں میں گرتا ہے یہ فوارے گرمیوں کے موسم میں ٹھنڈی جگہ جگہ کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے لگوائے گئے تھے اس جگہ پر سنگ مرمر کی پانچ خوبصورت بارہ دریاں بنائی گئی ہیں بادشاہ ان بارہ دریوں میں بیٹھ کر برسات کا نظارہ کیا کرتے تھے باغ کے ایک حصے میں جسے حیات بخش کہتے ہیں سنگ مرمر کا ایک بہت ہی خوشنما تخت بنوایا گیا ہے جہاں تخت شاہ جہاں بیٹھ کر اپنے دربار لگایا کرتے تھے کچھ فاصلے پر سنگ مرمر کی ایک آبشار بھی بنی ہوئی بنائی گئی ہے کہا جاتا ہے کہ اورنگ زیب عالمگیر کی بیٹی زیب النساں چونکہ شاعرہ تھی اس لیے یہ جگہ اس کے لیے بنوائی گئی اس جگہ بیٹھ کر وہ اکثر شیر کہا کرتی تھی شالمار باغ میں شاہ جہاں نے اپنے لیے ایک ہمام بھی بنوایا تھا ہمام کے تین حصے تھے ایک حصے میں دو فوارے ایک حصے میں حوض دوسرے حصے میں حوض اس حوض میں گرم اور ٹھنڈا پانی دونوں طرح کا پانی لایا جاتا تھا یعنی یہ سارا انتظام اندر ہی اندر کیا گیا تھا ذرا سوچئے اس وقت سنگ مرمر کے کئی طاقتے چراغ رکھنے کے لیے بنوائے گئے تھے جب یہاں چراغ جلائے جاتے تھے تو حوض میں گرنے والا پانی بارش کا سما پیدا کرتا تھا اور چراغ کی روشنی بجلی کی چمک کی طرح معلوم ہوتی تھی بادشاہ اس نظارے سے بہت لطف اندوز ہوتے تھے باغ فرا بخش جسے پائیں باغ بھی کہا جاتا ہے حیات بخش نے حیات بخش تختے سے نیچے بنا ہوا ہے شالمار باغ میں بے شمار پھلدار درخت لگے ہوئے ہیں شاہ جہاں جب لاہور آیا تو امیروں وزیروں نے عرض کی کہ حضور شالمار باغ مکمل ہو چکا ہے بادشاہ جب باغ میں داخل ہوا تو شالمار کا حسن دیکھ کر بے انتہا خوش ہوا اس وقت شاہ جہاں کے نائبین نے حاضر ہو کر مبارک بادے دی اور سب نے مل کر شاہی حکومت کی بہتری اور برتری کے لیے دعائیں مانگی اس موقع پر ملک کے بڑے بڑے عالم فاضل اور بزرگ موجود تھے ان عالموں نے بادشاہ سے کہا آج تک دنیا میں ایسا خوبصورت باغ ہم نے نہ کہیں دیکھا ہے نہ سنا ہے باغ کے گرد اونچی اونچی دیواریں بنائی گئیں اور اسے محفوظ کیا گیا اس باغ کو دنیا کے عظیم الشان باغوں میں شمار کیا جاتا ہے یہی وجہ ہے کہ جب کسی دوست ملک کا سربراہ بادشاہ یا کوئی نامور شخص پاکستان کے دورے پر آتا ہے تو لاہور میں شالمار, شالمار باغ کی ضرور سیر کرتا ہے اس باغ میں معزز مہمانوں کو شہریوں کی طرف سے استقبالیاں دیا جاتا ہے اور ہزاروں معز مہمان شہری یہاں پر مہمان سے ملتے ہیں اور بات چیت کر کے اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں پاکستان بننے کے بعد دوست ملکوں کے سربراہ نامور اکثر یہاں آتے رہتے ہیں اور باغ میں استقبالیہ ان کے پروگرام کا ایک لازمی حصہ ہوتا ہے معزز مہمانوں کو شالمار باغ میں دعوت دینے کی رسم انگریزی حکومت کے زمانے میں بھی رائج رہی چنانچہ اٹھارہ سو ستر چھہتر میں شہنشاہ ایڈورڈ ہفتم جو اس وقت پرنس آف ویلز یعنی ولی اہد سلطنت تھے بر صغیر کی سیاحت کے لیے لاہور آئے تو ان کو ان کے اعزاز میں پنجاب کے گورنر نے شالمار باغ میں رات کے وقت ایک عظیم الشان دعوت کا اہتمام کیا شالمار باغ کی شاہی حیثیت برسہ برس پہلے اب ختم ہو چکی ہے لیکن اس عوامی سیرگاہ کی حیثیت ابھی بھی موجود ہے اور یہاں سیر کے لیے دور دراز سے لوگ آتے ہیں موسم بہار کے شروع میں یہاں میلہ چراغا بھی لگا کرتا ہے یہ پنجاب کا سب سے بڑا میلہ ہوتا ہے اب یہ میلہ باغ کے باہر لگتا ہے مجھے نہیں معلوم کہ اندر کیوں بند کر دیا گیا یہ باغ مغل بادشاہوں کی عظمت کی منہ بولتی یادگار ہے اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو نے اس باغ کو عالمی ثقافتی ورثہ قرار دینے کی سفارش کی ہے اور اس کی بقا اور تحفظ کے لیے خصوصی مہم شروع کر رکھی ہے جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مغلیہ طرز تعمیر کا بہترین نمونہ ہے وہیں ہم اس کے اس کو بھی دیکھیں کہ اس کی خوبصورتی کو کس چیز کس کس چیز نے چار چاند لگائے ہیں خوبصورت چبوترے راستے میں پانی کی نہریں آبشاریں اور فوارے شامل ہیں یونیسکو کی بین الاقوامی ثقافتی کمیٹی نے اس باغ کی خوبصورتی اور اہمیت کو مدنظر نظر رکھتے ہوئے تیس اگست سن انیس سو اکیاسی کو دنیا کے محفوظ عجائبات کی فہرست میں شامل کیا ہے تاکہ اس کی صحیح معنوں میں نگہداشت ہو سکے اس کے چاروں جانب بلند حساری دیوار ہے اس کے علاوہ یہاں پر پانی کے بہاؤ کے لیے پانچ تختیں ہیں جس میں سنگ مرمر کا عظیم تخت اور ساون بھادوں کی بارادری بھی شامل ہے شالمار باغ مغلیہ باغات کی تمام تر اہم خصوصیات کا مرقع ہے جس میں بلند راستے اور پانی کے بہاؤ کی نہریں شامل ہیں باغ کا رقبہ شمالاً جنوبن 658 میٹر طویل اور شرکن غربن 258 میٹر عرض پر محیط ہے اس کے بالائی تختے میں ون او فائی فوارے نصب ہیں جبکہ درمیانی تختے میں ون ففٹی ٹو فوارے اور زیری تختہ ون ففٹی ٹھری فوارے نصب ہیں اس طرح ان فواروں کی تعداد چار سو دس بنتی ہے باغ میں موسم سرما اور گرما کے پھلدار درخت جن میں آم چیری خوبانی آلوچہ، جامن سیب بادام کھٹے میٹھے نارنگیاں اور دیگر پھلدار خوشبودار خوش پودے بکثرت لگائے گئے ہیں جو اس باغ کے حیثیت کو چار چاند لگاتے ہیں باغ کے اندر متعدد عظیم امارات بھی بنائی گئی ہیں ان متاثر کن امارات میں بارہ دری دیوان خاص شیش محل خوابگاہ شاہی حمام دروازے برجیاں شامل ہیں خاص طور پر دیوان خاصوام آرامگاہ بہکم صاحبہ کی خوابگاہ ساون بھادوں کی بارہ دری اور نقار خانے کی عمارت شامل ہے ان امارات کے کونوں میں بنے ہوئے برج اس کے تاریخی حسن کو دوبارہ کرتے ہیں یہ باغ کسی زمانے میں شاہی اور حکومتی اہلکاروں کی آماجگاہ بھی رہا ہے موجودہ دور میں باغ کے تحفظ و بحالی کا کام آثار قدیمہ حکومت پنجاب سر انجام دے رہا ہے پاکستان کے عالمی ثقافتی ورثے میں چھ مقامات شامل ہیں یونیسکو کے ان مقامات کا انتخاب یونیسکو کے تاریخی ثقافتی قدرتی مقامات کے کو چیک کرنے کے بعد پھر شامل کیا گیا ہے اور پاکستان کو اس کی اہلیت کا قرار اہلیت کا وہ اہل بنایا گیا ہے ان مقامات میں قلعہ لاہور اور شالمار باغ خاص طور پر شامل ہے یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے مقامات میں بتایا گیا ہے کہ یادگاری مجسمے نویشت جات عمارتیں بشمول آثار قدیمہ کے مقامات قدرتی خصوصیات ارضیاتی اور فزیو گرافیکل تشکیلات بشمول جانوروں پودوں کو محفوظ رکھنے کے لیے اور قدرتی مقامات جو سائنس تحفظ یا قدرتی خوبصورتی کے نقطۂ نظر سے اہم ہیں ان کو قدرتی ورثہ کہا جاتا ہے اور یہی شالمار باغ میں تمام اہلیت پائی جاتی ہے اس لیے اس کو بھی انہوں نے بہت اچھا ورثہ قرار دیا ہے پاکستان کا حکومت پاکستان کی درخواست پر شالمار باغ کے تحفظ کے لیے بھی کام کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی غلطیاں معاف کیجیے گا کیونکہ دیکھیں میں تو ہزاروں میل دور بیٹھی ہوئی ہوں میں جو کچھ انٹرنیٹ سے پڑھتی ہوں وہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتی ہوں اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام و خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اللہ پاک سے دعا ہے آپ کے گھروں میں رزق روزی کی بہتات اور برسات رہے ہر خلال کی اور آپ کے بچے جیتے سلامت رہیں جو طالب علم ہیں ان کو پروردگار خوب اچھی کامیابی عطا فرمائے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے حضرت داود علیہ السلام کی روزی کے صدقے میں بہترین روزی عطا فرمائے جن بچیوں کی شادیاں ہونی ہیں ان کو بہترین بر عطا فرمائے جن بچوں کی شادیاں ہونی ہیں انہیں نیک بچیاں عطا فرمائے بحیثیت شریک حیات اور جو بی اولاد ہیں ان کے آنگن میں پروردگار عالم پھول کھلائے اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی خدا حافظ فی امان اللہ